ضرورت حاضر رات چہ 2 بجے 1 بجے کرو تھی فون یل نو تھی پولیس اویلیبل آئی تیل گو کت کر پہ فون کر مطلب مجھے صبح بہت مزہ بہت مجھے مے لگو تھی اصل صبح ہوں مجھے تا سا مثال کے طور یم کچھ نیا گامی پوری پہ گئے نا آج مومولی کات پہ اکی تم چاہتے کار چندس اک بی پیو بی پیو یا نیشنل کار پڑھو یا بیگو تو مجھے بیگس پاری پہ ہٹ مڈن من کو سے مزہ کتا گڑی بڑی کتا کی بات چھو آج کچھ گسوں میں وہ تقریبا 10 رات ہے میں وہ دم 10 رات مارا اگر تو کہاں آشو ایت اصل منا بس شو اسٹرو سو سے ٹھیک بس شو ڈی ایس پی سو سے ٹھیک میں مثلا مثال ہاں میں وہی بوزان تمن خدا تھی گانس مزے کاروائی گھر قانون پانچ سات شیس بری گئی تان بڑی